الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ میرے بھائی اور بہنوں آج کے دور میں کرونا وائرس جو چل رہا ہے اس سلسلے میں لوگوں میں طرح طرح کے ذہن میں پریشانیاں رونما ہو رہے ہیں میں آپ تمام حضرات سے گزارش کرتا ہوں کہ یہ کرونا وائرس سے آپ پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے جتنا ہو سکتا آپ ڈسٹینس مینٹین کریں اگر کوئی ضروری سے ضروری کام اگر آپ کو ہے تو ہی باہر نکلے اور باہر بھی نکلنے سے ٹائم پہ جس کسی سے آپ کے پاس بھی آپ کام سے جا رہے ہیں وہ ڈسٹینس مینٹین کرے اور جتنا ہو سکتا ہاتھوں کو دھوئے اور میں آپ کے سامنے کروں بعض لوگ آج کل یہ جو بخار کا وبا چل رہی ہے اس کی وجہ سے پریشان ہو رہے ہیں کہ خدا نہ خواستہ خدا نہ کرے کہ ان کو کہیں کرونا وائرس ہوگا جنہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے بخار سردی زکام یہ تو عام بیماری ہے یہ تو دو تین دن میں آتی ہے اور چلے جاتی ہے خدا نہ کرے اگر کسی کو ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ وہ کرونا وائرس میں مبتلا ہے تو اس کے علامات یہ ہوتے ہیں کہ تین چار دن تک بخار کم نہ ہوتا ہے اس کے باوجود اس کی سانس پھولنے لگتی ہے تو سانس پھولنے کی صورت میں آپ جو ہے سو ڈاکٹر سے رجوع ہو کے آپ علاج کرا سکتے ہیں اگر ہو بھی جائے خدا نہ کرے نہ ہو اگر کسی کو ہو بھی جائے تو پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے ڈاکٹر سے رجوع ہو جائیے انشاءاللہ اللہ چاہ تو ہفتے دس دن کے اندر آپ علاج سے کامیابی ہوں گی اور زبان کا مزہ خراب ہونے سے لوگ پریشان ہوتے ہیں یہ تو زبان کا مزہ تو دیکھیے عام دنوں میں بھی اگر بخار آیا تو کم نہیں ہوتا ہے تو ایک آٹھ دس دن میں وہ بھی آہستہ آہستہ آ جائیں گا اور جتنا ہو سکتا ہے میری آپ لوگوں سے پھر سے ادباً گزارش ہے کہ ڈسٹینس مینٹین کرے اور ہاتھ مسلسل دھوتے رہے اور کوئی ضروری کام رہا تو ہی باہر نکلے کیونکہ آپ کے ہمارے صدر صاحب جناب بیرسٹر اور اسد الدین اویسی صاحب اور اکبر الدین اویسی صاحب نے بھی یہ سب کو بلانا مسلسل یاد دہانی کراتے رہ رہے ہیں ایم ایل اے کارپوریٹرز تقریباً ایم آئی ایم کے جتنے بھی عہدیدار ہیں ابتدائی صدر معتمدین ہیں وہ مسلسل عوام میں برابر رہ رہے ہیں بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ وہ لوگ عوام میں نہیں رہے یہ غلط بات ہے وہ مسلسل عوام سے رابطے میں ہیں اور لوگوں کو گائیڈنگ کرتے جا رہے ہیں الحمدللہ آگے بھی گائیڈنگ کرتے رہیں گے میری آپ تمام حضرات سے گزارش ہے کہ آپ لوگ پریشان مت ہوئیے اگر کوئی ایسی بات ہو تو دواخانے سے رجوع ڈاکٹر جو کہہ رہا ہے اس پہ عمل کیجیے اور پھر سے میں آپ تمام حضرات سے کہتا ہوں ڈسٹینس مینٹین کریے انشاءاللہ کامیابی ہمارے قدموں میں ہوں گی اور نماز پڑھتے رہیے جتنا ہو سکتا عبادت کریے عبادت سے اللہ کو راضی کریے اہل بیت کو راضی کرائیے یہ سب چیزیں اگر آپ عبادت کرتے رہیں گے خود بخود یہ دور ہو جائیں گی میری آپ تمام حضرات سے گزارش ہے کہ ڈسٹینس مینٹین کریے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین خدا حافظ